نحمد صلی اللہ علیہ رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم موجود مضامین اسلام علیکم آج میں نے آپ کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیسری بیٹی سیدہ امی کلسوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتانا ہے سیدہ امی کلسوم سیدہ رقیہ سے چھوٹی تھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو باقی بیٹیوں کی طرح سیدہ ام کلسوم رضی اللہ تعالیٰ سے بھی بہت زیادہ محبت تھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں رہتے تھے اسی وقت آپ نے اپنی بیٹی ام کلسوم کا نکاح اپنے چچا ابو لہب کے بیٹے اتبا کے ساتھ کیا تھا لیکن جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو لہب کو اسلام کی طرف بلایا اور ابو لہب نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی اور اسی کی مذمت میں سورہ لہب نازل ہو گئی تو ابو لہب نے اپنے بیٹے اتعبہ سے کہا کہ ام کلسوم رضی اللہ تعالیٰ کو طلاق دے دو ابو لہب کے دو بیٹے اتبار اور دونوں کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں حضرت سیدہ رقیہ اور سیدہ ام کلسوم کا نکاح ہوا تھا دونوں نے طلاق دے دی اتبہ نے تو طلاق دے دی اور کوئی گستاخی نہیں کی لیکن فتح مکہ کے موقع پر انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا لیکن جو اتیبہ تھا اتیبہ نے طلاق بھی دی اور اسی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی بھی کی کہا جاتا ہے کہ اتیبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مارنے لگ گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کمیز بھی پھاڑ دی اور اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر تھوکا تھا لیکن تھوک میرے نبی پر پڑا نہیں تھا جب بلا وجہ یوں تنگ کر رہا تھا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پریشان ہو کر کہا کہ اے اللہ اپنے درندوں میں سے اتعبہ او کے اوپر کوئی درندہ مسلط فرما دے اور اس کا کام تمام ہو جائے اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کھڑے تھے اور اتیبہ سے کہنے لگے کہ اللہ کی قسم کھاتا ہوں میرے کے بددعا سے تم کبھی نہیں بچ سکو گے اور وہی ہوا ایک وقت آیا کہ اتیبہ کو ایک شیر نے ہی حملہ اس کے اوپر کیا تھا اور یہ مرا تھا ہوا ایسے کہ شام کی طرف ابو لہب کے ساتھ یہ اتیبہ جا رہا تھا ایک جنگل میں پڑاؤ ڈالا تو وہاں کے وہاں قریب ایک شخص آیا قریب رہنے والا تھا اس نے آکے کے کہا کہ ادھر آپ لوگوں نے کیوں پڑا ڈال لیا ہے کافلہ تجارتی کافلہ ادھر کیوں لک گیا ہے اس جنگل میں درندے بہت ہیں تو والے کہنے لگے کہ اب ہم آگے بھی نہیں جا سکتے رات بہت زیادہ ہو گئی ہے کوئی بات نہیں ہم ادھر ہی ٹھہریں گے لیکن ابو لاحب کہنے لگ گیا سب لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہنے لگا کہ آپ لوگوں کو پتا ہی ہے کہ میرا کتنا مرتبہ ہے تم سب کے درمیان اور کتنی میری شان ہے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بدعا دعا جو ہے وہ مجھے یاد آ رہی ہے کہ میرے بیٹے اتبا کو انہوں نے بد دعا دی ہوئی تھی تو ایسے کرو کہ تم سب اپنا تجارتی مال ایک جگہ پہ اکٹھا کرو اور اس کے اوپر میرے بیٹے اتبا کا بستر لگا دو اور چاروں طرف آپ لوگوں کی چارپائیاں ہوں آپ لوگوں کے بستر ہوں اور تجارتی سامان کے باہر باہر بھی آپ سب کی چارپائیاں ہوں تاکہ کوئی جانور میرے بیٹے پہ حملہ نہ کر سکے انہوں نے ایسے ہی کیا کہ چاروں طرف اونٹ باندھے درمیان میں تجارتی مال رکھا اور مال کے اوپر اتبا کا بستر لگایا اور چاروں طرف اپنے بستر لگائے تاکہ اتبا پر کوئی حملہ نہ کر سکے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بد دعا سے یہ گستاخ کیسے بچ سکتا تھا کہا جاتا ہے حضرت حسان بن ثابت بھی اس قافلے میں موجود تھے حسان بن ثابت کہتے ہیں ایک شیر آیا اور اس نے سب کے سروں کو سونگا سروں کو سونگتا رہا اور آگے سے آگے گزرتا رہا یہاں تک کہ وہ تجارتی مال سامان کے اوپر چلا گیا اور وہاں جا کے اس نے اتیبہ کی گردن پر حملہ کیا اتیبہ جو ہے وہ چیخے مارتا ہوا جاگا اور آخری بات یہ کرتے کرتے وہ مر گیا کہ میں کہتا نہیں تھا کہ محمد سے سچا کوئی بھی نہیں ہے اور انہیں کی بد دعا کی وجہ سے آج میں مرنے لگا ہوں وہ تو اپنے انجام تک پہنچ گیا لیکن حضرت ام کلسوم کے لیے اللہ تعالیٰ نے بہت ہی اچھا شوہر چنا ہوا تھا جب حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر سیدہ رکیہ کی قبر پر جاتے اور وہاں جا کر بہت زیادہ روتے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن کہا آپ اتنا پریشان کیوں ہوتے ہیں تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے یا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی بیٹی کی وجہ سے آپ کا ہے کہ آپ کی بیٹی کے وصال کے ساتھ ہی میرا اور آپ کا جو رشتہ تھا وہ ختم ہو گیا سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیغام دیا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ عثمان غنی کو اپنی بیٹی سیدہ رقیہ کے بعد سیدہ ام کلسوم کا نکاح بھی ان کے ساتھ کر دیجئے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیہ کے بعد کلسوم کا نکاح جو ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کر دیا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب سیدہ رقیہ کا وصال ہوا تو کچھ ہی دن کے بعد سیدہ حفظہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں حضر عمر فاروق کی بیٹی یہ بیوہ ہو گئی تھیں تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ آپ میری بیٹی حفصہ کے ساتھ نکاح کیجئے لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ میرا ابھی نکاح کا کوئی ارادہ نہیں ہے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہیں لگی آپ نے آ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی شکایت سی کر دی کہ دیکھیے میں خود کہہ رہا ہوں کہ حفصہ کے ساتھ نکاح کیجیے لیکن حد عثمان غنی کہہ رہے ہیں کہ میرا ابھی نکاح کا ارادہ نہیں ہے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیونکہ اللہ کا پیغام مل چکا تھا تو آپ نے کہا اے عمر عثمان کے ساتھ اس لڑکی کا نکاح ہوگا جو حفصہ سے بہتر ہے اور حفصہ کے ساتھ اس مرد کا نکاح ہوگا جو عثمان سے زیادہ بہتر ہے تو یہی ہوا حضرت رقیہ کا نکاح حضرت عثمان غنی سے ہوا جو کہ حضرت حفصہ سے زیادہ بہتر تھیں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوا جو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم عثمان غنی سے بہتر تھے اس طرح اللہ تعالیٰ نے دوبارہ پھر سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جوڑ دیا اسی لئے آپ کو زنورین کا لقب دیا گیا کیونکہ میرے نبی کی آنکھوں کے دو نور یعنی کہ دو بیٹیاں حضر حضرثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ترن کے نکاح میں تھیں اس لئے آپ کو زنورین کا لقب دیا گیا حضرت امی کا نکاح ربی اول سنتین ہجری میں ہوا حضرت امی کلسوم کی حضرت حضثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ تارانہ میں سے کوئی اولاد نہ ہوئی حضرت مالک کہتے ہیں میں نے خود دیکھا کہ حضرت امی کلسوم کے اوپر بہت قیمتی چادر تھی رضی اللہ عنہ ہمیشہ بہت قیمتی لباس پہنتی تھیں کیونکہ حضرت غنی رضی اللہ تعالیٰ مکے اور مدینے کے امیر ترین لوگوں میں ان کا شمار ہوتا تھا تو اسی لیے آپ اپنی بیوی بی کا بہت خیال رکھتے تھے اور ان کو اچھے سے اچھا اور قیمتی سے قیمتی لباس پہناتے تھے نو ہجری میں حضرت امک کلسوم کا بھی وصال ہوا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بہت زیادہ پریشان ہوئے اس وقت حضرت فاطمہ فاطمۃ کا نکاح حضرت علی ساتھ ہو چکا تھا جب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ پریشان ہوتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کہا عثمان میری ایک دھر دس بیٹیاں بھی ہوتیں ایک کے بعد دوسری ایسے ہی فوت ہوتی رہتی جت میں تمہارے ساتھ ان کا نکاح کرتا رہتا پھر آپ نے فرمایا میری اگر چالیس بیٹیاں ہوتی تو بھی میں باری باری عثمان کو ہی دیتا پھر ایک جگہ ارشاد فرمایا اگر میری سو بیٹیاں ہوتی تو وہ بھی ایسے ایک کے بعد ایک وصال کرتی رہتی تو میں عثمان کنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہی ان کی نکاح کرتا جب حضرت ام کلسوم کا وصال ہوا تو حضرت اسما بنت عمیس اور آپ کی پپھو صفیہ بنت عبد المطلب اور حضرت ام عطیہ نے آپ کو غسل دیا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا بیری کے پتوں کے ساتھ پانی کو بوائل کرو اور تین یا پانچ یا سات بار میری بیٹی کو غسل دو اور فرمایا عزائے وضو سے ان کا غسل شروع کرنا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اپنی بیٹی کے لیے کفن ان عورتوں کو پکڑاتے اور کہتے کہ اس طرح ان کو کفن پہناؤ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے چادر عطا فرمائی پھر کمیز پھر سر کو ڈھانپنے کے لیے اوڑھنی اور پھر اس کے بعد ایک اور بڑی چادر جس میں فرمایا اس ان کے سارے جسم کو لپیٹ دو حضرت علی حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ حضرت اسامہ بن زید یہ تینوں صحابی قبر میں اترے اور حضرت اوم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو قبر میں اتارا اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبر کے پاس بیٹھے رو رہے تھے اور اپنی بیٹی کو یاد کر رہے تھے یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی قدرت تھی حکمت تھی کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے اور تین بیٹیاں آپ کی زندگی میں ہی وصال فرما گئی صرف ایک حضرت فاطمہ اللہ تعالیٰ انہا تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی تک دنیا میں موجود تھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام اولاد پر اللہ تعالیٰ سلامتیاں عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان سب کے درجات بلند فرمائے ان کے صدقے اللہ ہمارے والدین کے درجات بلند فرمائے اللہ کروڑہ رحمتیں فرمائے میرے نبی کی اولاد پر اور آپ کے ازواج و صحاب پر واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین